तो यहाँ पे आप ज़रा नान की लुक चेक कीजिए माशाल्लाह से बगैर ओवन, बगैर तंदूर के घर के एक नॉर्मल से तवे पे मैंने इस नान को तैयार किया है। यहाँ पे आप इसकी फ्रंट साइड, बैक साइड और नान का टेक्सचर चेक करें। माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त बन के तैयार हुआ है। तो आज मैं आपको ये रोगनी नान घर में मौजूद तवे पे बनाना सिखाऊँगी, बहुत आसान तरीके के साथ, बगैर ओवन और बगैर तंदूर के। तो नरम और मुलायम मुँह में घुल जाने वाले रोगनी नान की ये रेसिपी मेरी वायरल वीडियोज़ में से एक है, जिसे आप सबने बेहद पसंद किया। तो चलिए जी अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रोगनी नान की हम डो तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने ले लिया था 4 कप मैदा छानकर। अब इसमें डाल दूंगी 1 एंड हाफ टी स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून इंस्टेंट ईस्ट, 1 एंड हाफ टेबल स्पून पिघला हुआ घी, हाफ टेबल स्पून चीनी, हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा, 1/4 कप या फिर 4 टेबल स्पून दही जो कि रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। अंडा डाल देंगे 1 अदद। मिक्स कर लेंगे इन सारी चीज़ों को और बिल्कुल हल्के से नीम गर्म दूध के साथ आपने गूंथ लेना है इसे, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम रोटी पकाने के लिए आटे को गूंथते हैं। तो दूध हम हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे मेरा तकरीबन सवा कप दूध इस्तेमाल हुआ था इस डो को गूंथने के लिए। आप अपने आटे के हिसाब से दूध इस्तेमाल कर सकते हैं और बिल्कुल हल्का सा नीम गर्म दूध इस्तेमाल करना है, तेज़ गर्म दूध इस्तेमाल नहीं करना वरना आपकी डो ठीक नहीं बनेगी। आप चाहें तो इस डो को पानी से भी गूंथ सकते हैं, लेकिन रोगनी नान बनाने के लिए दूध के साथ डो को गूंदेंगे ना तो बहुत मज़ेदार मुंह में घुल जाने वाले नान बन के तैयार होंगे और बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आएगा इनका। यहाँ पे देखिए डो को मैंने गूंद लिया था, तो ऐसा नॉर्मल सा टेक्सचर होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा सख्त है और ना बहुत ज़्यादा नरम। अब क्या करेंगे, इसे डाल देंगे एक बॉल के अंदर। बॉल को मैंने ग्रीस किया हुआ था, थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर लगा देंगे और क्लिंग रैप करके या एयर टाइट किसी ढक्कन से बंद करके आपने 2 घंटे के लिए छोड़ देना है इसे। गर्मी का मौसम हो तो काउंटर पे ही डो राइज हो जाएगी 2 घंटे में। सर्दी का मौसम हो तो 4 घंटे के लिए किसी गर्म कमरे में छोड़ दीजिएगा। तो चलिए जब तक डो राइस हो रही है मैं आपको दिखा दूं वो सेटअप जहाँ पे हम इन रोगनी नान को तैयार करेंगे। तो इस रोगनी नान को हम इस डबल तंदूरी तवे पे तैयार करेंगे, लेकिन अगर आपके पास ये डबल तंदूरी तवा ना हो तो आपने परेशान नहीं होना। अब घर में इस्तेमाल होने वाला नॉर्मल लोहे का कोई सा भी तवा और कोई सी भी कढ़ाई इस्तेमाल करके इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो मैंने ये दराज से ऑर्डर की थी तकरीबन 3-4 साल पहले ये तंदूरी तवा और कढ़ाई, जो कि बिल्कुल हल्के से मटेरियल की है। आपको मैं दिखा रही हूँ यहाँ पे, इसकी हालत से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितनी पुरानी है और कितनी हल्की है। अब आपने इसे इस्तेमाल कैसे करना है, फ्लेम आपने ऑन करना है, ऊपर कढ़ाई रख देनी है ये वाली और ऊपर ये तवा रख देना है। अच्छा, ये दोनों चीज़ें इतने हल्के से वज़न की है ना कि बस ये फ़ौरन से ही गर्म हो जाती हैं। और इस तवे को आपने हमेशा कढ़ाई के ऊपर रख के गर्म करना है, डायरेक्ट गर्म नहीं करना, क्योंकि ये बहुत ही लाइट वेट तवा है तो बहुत जल्दी जलने लगता है। तो यहाँ पे 2 घंटे हो गए थे, डो हमारी देखें फूल के डबल हो चुकी है, राइज़ हो गई है और देखिए कितना अच्छा जाल बन चुका है। तो बस अब हाथ के साथ प्रेस करके आपने इसकी सारी हवा वगैरह निकाल देनी है। 1 मिनट तक आपने इसे दोबारा से इस तरह से नीट कर लेना है ताकि ये अच्छी तरह से ज़रा सेट हो जाए और इसमें से सारी एयर वगैरह निकल जाए। अब आपने इसके नॉर्मल जैसे हम रोटी के लिए पेड़े बनाते हैं, सेम उसी स्टाइल में पेड़े निकाल लेने हैं, लेकिन पेड़े थोड़े बड़े साइज़ के निकालेंगे क्योंकि हमने रोगनी नान तैयार करने हैं। तो थोड़ा-थोड़ा खुश्क मैदा लगाते हुए इस तरीके से आपने पेड़े तैयार करने हैं और एक प्लेट में रखते जाने हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने पेड़े तैयार कर लिए थे, इनको कवर कर देंगे और 10 मिनट के लिए आपने पेड़ा बनाने के बाद रेस्ट देनी है ताकि इनकी दोबारा से अच्छे से प्रूफिंग हो जाए। अब यहाँ पे हम 1 अदद लेंगे अंडा और इसके अंदर डाल देंगे 3 से 4 टेबल स्पून दूध। अच्छी तरह से इसे फेंट के एक मिक्सचर तैयार करेंगे। नान बनाने के दौरान इस मिक्सचर का हम इस्तेमाल करेंगे, इसलिए इसे आपने पहले से रेडी करके रख लेना है। तो यहाँ पे 10 मिनट हो गए थे पेड़ों को रेस्ट दिए हुए, इनकी प्रूफिंग हो चुकी थी। अब इनमें से एक पेड़ा लेंगे, थोड़ा सा खुश्क मैदा लगाएंगे और हल्का सा प्रेस करते हुए नान की शेप दे लेंगे। तो जब हम पेड़े को 10 मिनट के लिए रेस्ट देते हैं, उसकी बड़ी अच्छे से प्रूफिंग हो जाती है, तो आटा बड़ा सॉफ्ट हो जाता है और आसानी से नान अपनी शेप होल्ड कर लेता है। आप चाहें तो इस पे हल्का सा बेलन भी चला सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मत चलाइएगा क्योंकि हमें नान तैयार करना है, रोटी नहीं। यहाँ पे देखिए उँगली की मदद से मैंने इस तरीके से इसके ऊपर डिज़ाइनिंग कर ली थी और इसका एक किनारा जो था उसे बना लिया था। आप चाहें इसे उँगली की मदद से बना लें, चाहे छुरी की मदद से बना लें, चाहे किसी चम्मच की बैक साइड की मदद से। तो बस किसी भी तरीके से आपने नान के ऊपर ये डिज़ाइनिंग करके, उसके बाद मैंने ली है नाइफ़ और किनारे के ऊपर मैंने इस तरह हल्के-हल्के से कट लगा लिए हैं। कट आपने बहुत गहरे नहीं लगाने, बस हल्के-हल्के से लगाने हैं। तो लीजिए नान हमारा तैयार है। अब क्या करेंगे, इस नान को उठाएँगे और उल्टा कर देंगे। उल्टा करने के बाद अब क्या करेंगे, इसके ऊपर लगाएँगे नॉर्मल नलके का पानी, इस तरह से कि सारा नान जो है बैक साइड से गीला हो जाए। इस गीली साइड को हमने डालना है इस तेज़ गरम तवे के ऊपर। तो इस स्टेज पे आपका तवा फुल तेज़ गरम होना चाहिए और इसके ऊपर डालने के साथ ही आपने उँगली की मदद से दोबारा से इन निशानों के ऊपर एक दफ़ा प्रेस कर देना है। इससे 2 फ़ायदे होंगे, एक तो नान बहुत खूबसूरत बन के तैयार होगा,
دوسرا کیا ہوگا کہ نان اس طرح ہلکا ہلکا پریس کرنے سے توے کے ساتھ اچھی طرح سے چپک جائے گا۔ تو یہاں پہ دیکھیے ڈالتے ساتھ ہی نان ہمارا رائز ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے، کتنا زبردست پھول رہا ہے۔ اب آپ نے فوراً سے اس کے اوپر انڈے والا وہ مکسچر جو کہ ہم نے ریڈی کیا تھا برش کی مدد سے اس طریقے سے لگا دینا ہے۔ اس سے آپ کا نان اوپر سے ڈرائی بھی نہیں ہوگا اور اس پہ بہت پیارا سا کلر بھی آ جائے گا۔ تو یہ دیکھیے آپ نے انڈے والا مکسر اس طریقے سے لگانا ہے۔ اگر انڈا پسند نہیں ہے آپ کو یا آپ نہیں کھاتے تو سمپل دودھ جو ہے وہ برش کی مدد سے آپ لگا سکتے ہیں۔ انڈا یا دودھ دونوں میں سے کوئی ایک چیز لازمی لگائیے گا۔ تھوڑے سے کلونجی کے بیج اس طرح سے میں اس کے اوپر چھڑک دوں گی، تھوڑے سے سفید تل تھے یہ چھڑک دوں گی۔ آپ چاہیں تل، کلونجی، زیرہ کچھ بھی چھڑک سکتے ہیں جو آپ کو پسند ہو۔ تو یہاں پہ 1 منٹ ہو گیا تھا نان کو پکتے ہوئے۔ اب کیا کریں گے، نان اوپر سے تھوڑا تھوڑا ڈرائی سا دکھنے لگا تھا اور رائز بھی ہو چکا تھا۔ اب آپ نے اس توے کو اٹھانا ہے اور اس کڑاہی کے اوپر اس طریقے سے الٹا کر دینا ہے۔ فلیم نیچے ہائی ہی رہے گا اور نیچے سے جب اس ہائی فلیم کے ساتھ کڑاہی کی طرف سے ہیٹ ملے گی تو یہ تندور کا کام کرے گی اور نان ہمارا بہت اچھے طریقے سے فرنٹ سے پک بھی جائے گا اور اس پہ کلر بھی آ جائے گا۔ تو یہاں پہ 1 سے 1.5 منٹ تک بس میں نے نان کو ہائی فلیم پہ پکایا ہے کڑاہی کے اوپر، اور 1 سے 1.5 منٹ کے بعد آپ نے اسے چیک ضرور کر لینا ہے۔ جب آپ کی مرضی کا کلر آ جائے اور نان پک جائے تو آپ نے فوراً سے اسے توے سے اتار لینا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیے میں نے 1.5 منٹ کے بعد جب توے کو سیدھا کیا ہے تو ماشاءاللہ سے دیکھیے کتنا زبردست ہمارا نان پک کے رائز ہو چکا ہے، کتنا پیارا اس پہ کلر آ چکا ہے۔ اب آپ نے اسے اسی طرح سے چمچ کے ساتھ ہلکا ہلکا اکھیڑنا شروع کرنا ہے۔ اگر تو نان مکمل طور پہ بیک سائڈ سے پک چکا ہوگا تو فوراً سے توے کو چھوڑتا جائے گا، لیکن اگر توے کو چھوڑنے میں کچھ مشکل پیش آ رہی ہو تو آپ اسے 1 آدھا منٹ مزید پکائیے گا تو یہ آہستہ آہستہ خود ہی توے کو چھوڑ دے گا۔ تو یہاں پہ دیکھیے نان ابھی توے کو چھوڑنے میں تھوڑی سی مشکل پیش آ رہی تھی تو میں نے اسے مزید پکنے دیا تھا 1 منٹ تک۔ تب تک میں نے اس کے اوپر پگھلا ہوا مکھن لگا دیا تھا برش کی مدد سے، اور یہاں پہ اب دیکھیے جیسے ہی میں نے چمچ کے ساتھ نان کو ہلکا سا ہلایا ہے اس نے فوراً سے توے کو چھوڑ دیا ہے کیونکہ یہ بیک سائڈ سے مکمل طور پہ پک چکا تھا۔ تو یہاں پہ آپ ذرا اس کی بیک سائڈ بھی چیک کر لیں، فرنٹ سائڈ بھی چیک کر لیں اور توے کو بھی چیک کر لیں۔ توے کو کیوں چیک کرنا ہے یہ میں آپ کو آگے چل کے بتاتی ہوں، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ تو یہاں پہ نان آپ پہلے ذرا نان کی لک چیک کیجئے، ماشاءاللہ سے اتنا خوبصورت کلر آیا ہے اس کے اوپر اور اتنا پرفیکٹ بن کے تیار ہوا ہے کہ دیکھتے ہی منہ میں پانی آ رہا تھا۔ اب میں آپ کو توڑ کے پہلے نان کی اندر سے لک چیک کروا دوں، اس کے بعد میں آپ کو توے کے بارے میں بتاتی ہوں کہ آپ نے توے کو کیوں چیک کرنا تھا۔ تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے اندر سے بہت ہی سافٹ، منہ میں گھل جانے والا نرم و ملائم نان ہمارا پک کے تیار ہوا ہے اور یہ مکمل طور پہ پک چکا ہے۔ بالکل بھی ایسا نہیں ہے کہ یہ کچا ہے یا پھر اندر سے اس کا میدا نہیں پکا۔ تو بہت ہی سافٹ، بہت ہی مزیدار یہ نان چٹپٹ سے بن کے تیار ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ ان کی لک چیک کر سکتے ہیں، میں نے آپ کو توڑ کے اندر سے بھی دکھا دیا ہے، بیک سے بھی دکھا دیا ہے اور پورا نان چیک کروا دیا ہے۔ تو چلیے جی اب چلتے ہیں توے کی طرف۔ تو یہاں پہ دیکھیے نان بنانے کے بعد توے کے اوپر کچھ اس قسم کا نشان سا آ جاتا ہے، اسے آپ نے فوراً سے سکرب کے ساتھ رگڑ کے صاف کر لینا ہے۔ اگر آپ دوسرا نان چاہتے ہیں کہ آپ کا کڑاہی میں نہ گرے، کیونکہ اگر آپ اس گندے توے کے اوپر دوسرا نان ڈالیں گے نا تو کیا ہوگا کہ آپ کا نان توے کے ساتھ صحیح طرح سے چپکے گا نہیں بلکہ کڑاہی میں گر سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ میں بات آپ کو اپنے ایکسپیرینس کی بیس پہ بتا رہی ہوں، کیونکہ مجھے کئی سال ہو گئے ہیں اس توے کو استعمال کرتے ہوئے، کہ اکثر لوگ کہتے ہیں جی ہمارے جو نان ہے 1 2 بنانے کے بعد وہ کڑاہی میں گرنا شروع ہو جاتے ہیں، تو اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ توے کو صاف نہیں کرتے۔ توے کی سرفیس بالکل آئل فری ہونی چاہیے اور بالکل صاف ستھری ہونی چاہیے، تو آپ کا نان بہت اچھے طریقے سے توے کے ساتھ چپکے گا بھی اور کبھی نہیں گرے گا۔ جن کے پاس یہ تندوری توا نہیں ہے تو یہ دیکھیے یہ نارمل لوہے کا توا ہے جو گھر میں ہم استعمال کرتے ہیں، کیونکہ یہ ذرا تھوڑا سا ہیوی توا ہے تو اس لیے اسے میں نے ڈائریکٹ چولہے پہ رکھ کے پہلے گرم کیا ہے اچھے طریقے سے، اس کے بعد میں نے اس کے اوپر نان ڈال دیا ہے، نان کے اوپر نشان بنا دیے ہیں اور نیچے فلیم میں نے بالکل دم والا کر دی ہے۔ اگر آپ اسے گھر والے توے پہ بنا رہے ہیں تو آپ نے یہ طریقہ استعمال کرنا ہے، کیونکہ مجھے بہت زیادہ ڈی ایمز آتے ہیں آپ لوگوں کے کہ جی ہمارے پاس نارمل گھر پہ لوہے کا توا ہے تو اسے ہم کیسے یوز کریں۔ تو اسے یوز کرنے کا پروسیجر یہ والا ہے کہ آپ نے اس توے کو پہلے چولہے پہ ڈائریکٹ اچھے طریقے سے گرم کرنا ہے، اس کے اوپر آپ نے گرم توے کے اوپر نان کو ڈالنا ہے، اس کے اوپر آپ نے نشان وغیرہ بنا کے اس کے اوپر انڈے والا مکسچر لگانا ہے اور اسے 2 سے 3 منٹ تک آپ نے بالکل دم والی آنچ پہ پکنے دینا ہے۔ تو جب اگر آپ گھر والا نارمل لوہے کا توا استعمال کر رہے ہیں جو کہ تھوڑا ہیوی ہوتا ہے تو آپ نے اسے دم والی فلیم پہ 2 سے 3 منٹ تک پکانا ہے۔ جب آپ کا نان رائز ہو جائے اور پھولنا شروع ہو جائے، تھوڑے سے تل اور کلونجی وغیرہ ڈالنے کے بعد دوسری طرف آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے کڑاہی جو تھی وہ بھی ہائی فلیم پہ رکھی ہوئی ہے گرم ہونے کے لیے۔ آپ کوئی سی بھی کڑاہی جو ہے اسے تیز گرم ساتھ والے چولہے پہ کر لیجئے گا اور اس توے کو اٹھا کے آپ نے اس کے بعد الٹا کر دینا ہے اس گرم کڑاہی کے اوپر۔ تو یہ طریقہ ہے جناب نارمل لوہے کے توے پہ نان بنانے کا۔ تو یہ دیکھیے
اب اسے ہیٹ ملے گی جب فرنٹ سے تو اس پہ کلر بھی آ جائے گا اور نان پکنا شروع ہو جائے گا. میں ابھی آپ کو چیک کرواتی ہوں. لیکن کیونکہ یہ توا تھوڑا چھوٹا ہے اور کڑاہی بڑی ہے تو اس لیے اسے تھوڑی سی جس سائڈ سے زیادہ ہیٹ ملے گی ادھر زیادہ کلر آئے گا، جبکہ جو ڈبل تندوری توا ہے انہوں نے توا اور کڑاہی بڑے بیلنس میں رکھ کے بنائی ہوئی ہے تو اس پہ ایکول ہیٹ ملتی ہے تو اس لیے ایکول کلر آتا ہے. تو یہ دیکھیے، یہ میں نے آپ کو نارمل لوہے کے توے پہ بھی آج بنانا سکھا دیا ہے، جو گھر والا توا ہوتا ہے. تو آپ نے اسے کڑاہی کے اوپر اس طرح سے الٹا کرنا ہے اور چیک کرتے جانا ہے. آپ نے 1 سے 2 منٹ لگتے ہیں، بہت پیارا کلر بھی آ جاتا ہے اور نان بھی پھول جاتا ہے. تو بس آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ آپ کا نان ریڈی ہو چکا ہے. اب آپ نے اس توے کو سیدھا کرنا ہے اور چمچ کے ساتھ نان کو اکھیڑنا شروع کرنا ہے. اگر تو آسانی سے نان توے کو چھوڑتا جائے تو سمجھے آپ کا نان بیک سائڈ سے پکا ہوا ہے. لیکن اگر چھوڑنے میں کچھ مشکل ہو تو آپ اسے بالکل دم والی آنچ پہ 1 سے 2 منٹ مزید پکائیے گا. تو بس جب نان توے کو چھوڑ دے تو اسے اتار لیجئے گا. تو لیجئے جناب، آج میں نے آپ کو گھر والے لوہے کے توے پہ بھی طریقہ بتا دیا ہے کہ آپ اس نان کو کیسے تیار کر سکتے ہیں. ریسپی کو ٹرائی کریں تو فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. تو ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ ایک اچھی اور نئی ریسپی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.